مردان پولیس نے کروڑوں روپے کی مالیت کی 103 چوری کی گاڑیاں برامد کر لی ہے۔ یہ گاڑیاں ملک کے مختلف حصوں سے چوری اور زبردستی سے چھینی گئی تھی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سجاد خان نے میڈیا سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ مردان میں قائم اینٹی کار لفٹنگ سیل نے گزشتہ 6 مہینوں کے دوران 103 چوری شدہ گاڑیاں برامد کر لیے۔ یہ گاڑیاں پنجاب، اسلام آباد اور کراچی سمیت ملک کے مختلف حصوں سے برامد کر لی گئی ہے۔ یہ جو اینٹی کار لفٹنگ سیل ہے، یہ جنوری کے مہینے میں قائم کیا گیا تھا اور ابھی تک کے پی میں میرے خیال میں سب سے بہترین پروگرس اینٹی کار لفٹنگ سیل مردان کی ہے، اور اس سیل نے ابھی تک 103 قیمتی گاڑیاں جو ہیں وہ ریکور کیے ہیں، جو کہ ملک کے مختلف حصوں سے چوری ہوئے تھے یا سنیچ ہو چکے تھے۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ چوری شدہ گاڑیوں کی مالیت کروڑ روپے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ چوری شدہ گاڑیاں دہشت گردی سمیت مختلف وارداتوں میں استعمال ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گاڑیوں کے چوری کی روک تھام کے لیے مردان کی سطح پر ایک ڈیٹا بیس قائم کر لیا گیا ہے، جس میں 10 سالوں کا چوری شدہ گاڑیوں کا ریکارڈ ڈالا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چوری شدہ گاڑیوں کو اصل مالک کو واپس کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے، اور اب تک 50 سے زائد گاڑیاں اپنے اصل مالکوں کو واپس کی گئی ہے۔